بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نیچرل حکیم چینل کی جانب سے اپنے تمام ناظرین کی خدمت میں السلام علیکم۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کیلے کے چھلکے سے کھانسی کا ایک بہترین اور لاجواب گھریلو ٹوٹکا بتانے والا ہوں، جس کے استعمال سے آپ کو پرانی سے پرانی کھانسی سے بھی مکمل طور پر نجات مل جائے گی۔ ناظرین، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو نیچے نیچرل حکیم کے آگے لکھے سرخ رنگ کے بٹن سبسکرائب کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ آپ لوگوں تک ہماری ہر ویڈیو بر وقت پہنچتی رہے۔ تو ناظرین، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ناظرین، کیلے کا چھلکا، جسے آپ اور ہم لوگ بیکار سمجھ کر پھینک دیتے ہیں، دراصل اس میں کئی بیماریوں کا علاج چھپا ہوا ہے۔ ناظرین، آج میں آپ کو کیلے کے چھلکے سے کھانسی کا علاج بتانے والا ہوں۔ ناظرین، کیلے کا چھلکا اور بڑی الائچی کے جو دانے ہوتے ہیں وہ آپ نے نکال کر توے پر جلا لینے ہیں۔ کیلے کا چھلکا اور بڑی الائچی کے دانے توے پر جلا کر باریک پیس لینا ہے۔ پھر اس پاؤڈر میں آپ نے حسب ضرورت شہد ملا کر تھوڑا تھوڑا چاٹنا ہے۔ ناظرین، اس ٹوٹکے سے پرانی کھانسی بھی ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی۔ ناظرین، کیلے کا چھلکا اور بڑی الائچی کے دانے آپ نے توے پر جلا لینا ہے، پھر آپ نے باریک پیس لینے ہیں۔ پھر اس میں حسب ضرورت آپ نے شہد ملا لینا ہے اور تھوڑا تھوڑا چاٹتے رہنا ہے۔ ناظرین، نہایت ہی مجرب اور لاجواب ٹوٹکا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ آپ ایک چمچ شہد میں ایک چٹکی کالا نمک ملا کر بھی چاٹیں تو کھانسی سے فوری طور پر آرام مل جاتا ہے۔ ناظرین، آدھا چمچ شہد یا ایک چمچ شہد میں آپ ایک چٹکی کالا نمک ملا کر چاٹیں تو کھانسی سے فوری طور پر آرام ملتا ہے۔ ناظرین، یہ تو تھے کھانسی کے دو چھوٹے سے مجرب آزمودہ گھریلو ٹوٹکے۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔